بہ چھس چیئرمین اللہ تعالیٰ سو چھم قسم بہ چھس واحد اک شخص سو اس نو بی جے پی کس کانس لیڈر سے ونک تان زاہ سمکھو ازیک مقصد کیا نذیر صاحب کیا آو ات متعلق تھوڑا بہت پت کران پن پن زیزت تم ون پن مسئلے نذیر صاحب مقصد اس کہ خواب شو دور دراز علاق کی ٹائم گو یہ اس میں گئے الگ یہ زیادہ پتھ رو بیرو اس گوڑے اس ون کر اللہ تعالیٰ یری نذیر صاحب یعنی پہ آو بیرو کہ انسان امیر ہونا چاہیے لیکن میرا ضمیر کہتا ہے سر کہ ان میں ان کا ضمیر زندہ ہونا چاہیے تو ایس ڈی ایچ کی بات کرے روڈ کی بات کرے یا فائر سروس ڈپارٹمنٹ کی بات کرے یا ڈگری کالج کستروان پارک ہر ایک چیز سے ہمیں اگنور کیا گیا سر یہاں ہی کچھ قدموں پہ ابھی یہ بات ہو رہی تھی جے اینڈ کے بینک کی سر آپ گھر گھر کے واقف ہو آپ گھر گھر کی خبر رکھتے ہو سر ہمیں اتنی نالج نہیں ہوتی ہے جتنی آپ کو پتا ہوتی ہے سر بٹ جو ہمارا سب ڈسٹرکٹ ہاسپٹل ہے سیم پی ایس سی پوشکر بھی ہے سر پی ایس سی لاسی پورا بھی ہے آئی تھنک سر سب سے زیادہ کام کھا کے بجائے وہاں ہی ہوتا ہے ڈاکٹرز کی اویلیبلٹی وہاں پہ ہوتی ہے یہاں شام کے وقت میرے خیال سے وہی ڈاکٹر جو میں نے لاسٹ ٹائم 20 سال پہلے دیکھا تھا وہاں پہ یا 15 سال پہلے وہاں دیکھا تھا آج بھی وہی ڈیوٹی دے رہا ہے کوئی چینج نہیں ہے چاہے سٹاف کی بات کرے چاہے کوئی بھی ڈاکٹر کیا ہمارے کھا کے بغیر ان کو کوئی جگہ نہیں دے رہا ہے ہمارے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں سر وہی یہاں ہی کیوں ازما رہے ہیں لوگوں کو لوگوں کی جانوں کی قیمت کا ان کا پتہ ہی نہیں کیسی کیسی دوائیں لکھ کے دیتے ہیں میں جاؤں گا شام کے ٹائم پہ یا گزارے میرا جائے گا میری عزت جائے گی وہاں پہ سر تو ایک ہی کو ایک ہی دوا دوسرے کو بھی سیم دوائی دی جاتی ہے وہاں پہ سر انہوں نے بہت سارے فری میڈیکل کیمپ کیے لیکن ہماری عوام کو پتا ہی نہیں سر کہاں یہ پروگرام ہے کتنا فری ان کو میڈیکل ملتا ہے اور ہمیں کتنا پہنچتا ہے آخر کار جب لاسٹ مانتے ہیں تب بولتے ہیں میڈیکل کیمپ ہے میڈیکل کیمپ ہے ولیو سا نیو سا دوا فری دوا کیا یہ بینک ہمارے لیے نہیں ہے کیا یہ بینک کے کسٹمر ہم نہیں ہے بینک ہم نے بنایا بی جے پی وی آج اکوٹر ریلیف میل کڑھن وہ بناو پی ایچ جی ڈی کورک پی ایچ جی ڈی کھڑا اچھی بات ہے گڈ کیا پی ایچ جی ڈی ناؤ اسا یہ نذیر احمد خانس دیزو نو منڈیٹ کہین امس مقابلہ تلزو تھی اخ معمولی انسان اس تو پانچ دزا بنوت تمس دیزو تھی بیرو پہ منڈیٹ نذیر خان سن کڑھ پتہ پوشکر پہ خان پور تان راوت پور پہ یپ یپر آس ترمت کنسٹ پور وغیرہ یہ کٹبل سون یہ سون یہ شنگل پور سگین سون یہ جگیاری کوکر باغ پتی پوشکر گلاب باغ تام یور گو بامرو تان گڈ وچو تھی علی گڑھ شہر کیا تھی رلو شہر شہر نزدیک یہ علی گڑھ شہر سمن بکمن امین فوبلا بت بت دے یا بغلس مز یہ خاک تو بیرو کنی اس تھی تو اکوٹ لکھ مے کر یاسین صبس تو مے دس ہے ٹھیک لکھت ثک رودمت سابق کیبنٹ منسٹر دو ترے لٹہ ات